مسیح یسوع میں تمام دیکھنے والوں کو سلام قبول ہو. اچھا میں بتاتی چلوں کہ رات کا واقعہ جو مریم کلونی کا تھا, خداون کے فضل سے, خداون کے جلال سے وہ معاملہ بالکل انڈر کنٹرول ہے, کیونکہ رات سے ایس ایس پی ملی, ایس پی, ایس ایچ او سارے میرے رابطے میں تھے. اور خداون کا شکر ہے کہ میں ابھی وہیں سے آ رہی ہوں, میرے ساتھ فادر اینتونی صاحب بھی موجود ہیں اس وقت, اور ہم ابھی تھانے میں جا رہے ہیں تاکہ تھانے میں جا کے مزید جو معاملہ ہے اس کو حل کروانے کی کوشش کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ میرے لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. قوم کی بیٹی نے اپنے لوگوں سے وعدہ کیا تھا, یہ میرا کمٹمنٹ ہے آپ لوگوں سے کہ جہاں کہیں بھی میرے لوگوں کو میری ضرورت ہوگی, یہ قوم کی بیٹی آپ کے ساتھ ہوگی. یہ قوم کی بیٹی نہ کسی سے ڈرتی تھی, نہ ڈرتی ہے اور نہ کبھی ڈرے گی. جہاں جہاں میرے لوگ تکلیف میں ہوں گے, جہاں جہاں میرے لوگوں کو ضرورت ہوگی اس قوم کی بیٹی کی, یہ قوم کی بیٹی آپ لوگوں کے ساتھ ہوگی, اور آپ لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے.